بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں، مصیبت کے وقت گھبرا جانا مصیبت سے بڑی مصیبت ہے. ہر مشکل کے وقت کہا کرو، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. مشکل آسان ہو جائے گی جس نے اپنی پریشانیوں کو لوگوں پر ظاہر کیا تو وہ اپنی ذلت پر راضی ہو گیا.